بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. This is the janazah of someone who passed away due to the coronavirus. May Allah subhanahu wa ta'ala accept him as a shaheed. As you see, because of the deadly virus, we cannot even perform ghusl al-mayyit with water. We cannot perform the ghusl with water, which is why we have to do the tayammum, which constitutes as ghusl with soil. And you know, subhanallah, looking at this, it's an honor for this brother, because the shuhada that die on the battlefield, we are not to perform ghusl upon them, and they are buried just like that. And this brother died because of the plague, and Allahu Akbar, we could not even perform the ghusl with water, and we had to do the tayammum. So this is an honor for him. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept him as a shaheed. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'een. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Muhtaram Hazrat aur Khawateen-e-Islam, is waqt aap ke samne hamare apne maujooda halaat ke tanazur mein ek aham masale ki wazahat karna maqsood hai. Abhi aaj kisi bhai ne hamare paas ek video bheja hai jo kisi maghribi mulk ka hai, jisme ek naash ko kafna diya gaya hai aur غسال یا جو بھائی اس کو غسل دے رہا ہے وہ اس کے کفن پر مٹی ڈال رہا ہے یعنی اس کے اندر مٹی پھیلا رہا ہے اور ایک صاحب کنارے کھڑے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ یہ کرونا کے مرض سے وفات پانے والا مریض ہے مسلمان بھائی ہے اور چونکہ اسے غسل نہیں دیا جا سکتا اس لیے اسے تیمم کروایا جا رہا ہے اور ایک طرف تو غسل نہیں دیا جا سکتا اس لیے تیمم کروایا جا رہا ہے اور دوسری طرف چونکہ یہ شہید ہے اور شہداء کو غسل نہیں دیا جاتا اس لیے یہ اس بھائی کے لیے فضیلت کی بات ہے. یہ اس ویڈیو میں کہا گیا ہے. احباب نے یہ خواہش ظاہر کی ہے کہ اس مسئلے کی وضاحت کی جائے, تو فائدے کے لیے آپ حضرات کے سامنے اس مسئلے کی وضاحت کر دینا مناسب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طاعون, جو وبائی مرض ہے, اس میں وفات پانے والے کو شہید قرار دیا. اہل علم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے معاصر علماء میں سے کئی ایک نے یہ بات کہی ہے کہ جس طرح طاعون کا مریض شہید کہلاتا ہے, اسی طرح یہ وائرس جو کورونا وائرس ہے یا کووڈ 19 ہے, اس کا شکار ہونے والا بھی شہید کہلا سکتا ہے. لیکن یہاں ایک بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ شہید شریعت اسلامیہ کی نظر میں کئی ہیں. شہید شریعت اسلامیہ کی نظر میں کئی ہیں. ایک تو وہ ہے جو میدان جنگ میں شہید ہوتا ہے, اور دوسری طرف اس کے علاوہ دیگر شہداء ہیں جن کو نبی علیہ السلام نے اپنی زبان مبارک سے شہادت کا درجہ عطا فرمایا, شہید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو قرار دیا. اس سلسلے میں صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ الشہداء خمسۃ, شہید پانچ قسم کے ہیں. المطعون, طاعون کی بیماری سے وفات پانے والا. والمبطون, پیٹ کی بیماری سے یا ولادت کے مسئلے میں وفات پانے والی. والغریق, ڈوب کر مرنے والا. وصاحب الہدم, جس پر کوئی عمارت گر جائے. والشہید فی سبیل اللہ, اور اللہ تعالی کی راہ میں شہادت پانے والا. تو کل پانچ قسم کے شہداء اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں گنائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کی ایک اور روایت جس کے راوی بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ما تعدون الشہداء فیکم, بھئی تمہارے نزدیک شہید کون شمار ہوتا ہے؟
صحابہ نے کہا اللہ کے رسول جو اللہ کی راہ میں مارا جائے وہ شہید ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان شہداء امتی اذن لقلیل, تب تو میری امت کے شہداء بہت کم ہوں گے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول پھر کون ہیں, کیا ان کے علاوہ اور بھی شہداء ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قتل فی سبیل اللہ فہو شہید, جو اللہ تعالی کی راہ میں مارا جائے یعنی میدان جنگ میں شہید کر دیا جائے, مار دیا جائے قتل کر دیا جائے وہ شہید ہے. ومن مات فی سبیل اللہ فہو شہید, اور جو اللہ کی راہ میں نکلے اور وفات پا جائے, کسی نے مارا نہیں قتل نہیں کیا لیکن وفات پا گئے اللہ کی راہ میں نکل کر, وہ شہید ہے. ومن مات فی الطاعون فہو شہید, اور جو طاعون میں وفات پا جائے وہ شہید ہے. ومن مات فی البطن فہو شہید, جو پیٹ کے معاملے میں وفات پا جائے وہ شہید ہے. والغریق شہید, اور ڈوب مرنے والا بھی شہید ہے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری و مسلم کی ایک اور روایت میں ایک اور قسم کے شہید کا تذکرہ بھی ملتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قتل دون مالہ فہو شہید, جو آدمی اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے, کوئی لوٹنے آیا چھیننے آیا, آدمی اس کی حفاظت کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ سامنے والے نے مار دیا, تو ایسی موت پانے والا انسان بھی شہید ہے. یہ صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے. ان احادیث کی روشنی میں یہ مسئلہ صاف ہے کہ شریعت اسلامیہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے میدان جنگ کے شہید کے علاوہ بھی دوسرے لوگوں کو شہید قرار دیا ہے, جن میں خاص طور پہ ہمارے حالات کی مناسبت سے طاعون میں شہید ہونے والا, طاعون میں وفات پانے والا آدمی بھی شہید قرار دیا گیا ہے. لیکن یہاں ایک مسئلہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ سب شہید ہیں لیکن سب شہید ایک درجے کے نہیں ہیں, اور سب شہیدوں کے مقامات ایک نہیں ہیں. اسی لیے اس مسئلے کی وضاحت کے لیے زیادہ لمبی تفصیل کے بجائے صرف میں آپ کے سامنے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ریاض الصالحین سے یہ باب آپ کے سامنے یہ عنوان پڑھتا ہوں جس میں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے کی تفصیل بیان کر دیے. کہتے ہیں باب بیان جماعت من الشہداء فی ثواب الاخرہ ویغسلون ویصلی علیہم بخلاف القتیل فی حرب الکفار. باب شہداء کی ایسی جماعت کا بیان جو آخرت کے ثواب میں سب شہید کہلائیں گے لیکن ان کو غسل دیا جائے گا, ان کی نماز جنازہ بھی پڑھی جائے گی میدان جنگ میں مارے جانے والے شہید کے برخلاف. اس حدیث میں یا معاف کیجئے اس عنوان میں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات صاف کر دی ہے کہ اللہ میدان جنگ میں شہید ہونے والے کو بھی شہید کہتے ہیں, بقیہ لوگوں کو بھی شہید کہتے ہیں, لیکن ان بقیہ شہداء کا حکم میدان جنگ کے شہید کا حکم نہیں ہے. میدان جنگ کے شہید کا حکم نہیں, وہ سب شہید ہیں آخرت میں ثواب پانے کے معاملے میں, لیکن دنیا کے اندر شہید کو غسل نہیں دیا جاتا, شہید کو ویسے ہی اس کے اپنے زخموں سمیت بغیر غسل دیے دفن کر دیا جاتا ہے. حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ اس بات کے لیے کہ قیامت کے دن جب یہ اٹھے گا تو اپنے زخموں سے, تازہ زخموں کو لے کر اٹھے گا اور اس کے جسموں سے بہتا خون اس کے حق میں گواہی دے گا. شہید کا کو غسل نہیں دیا جاتا ہے, لیکن یہ جو شہید بقیہ شہید ہیں ان کو غسل بھی دیا جائے گا اور ان کی نماز جنازہ بھی پڑھی جائے گی. یہ مسئلہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ طاعون کے مریض کو غسل دیا جائے گا, تو کرونا کا جو مریض ہے اس کو غسل دیا جائے گا. اب یہاں ایک مسئلہ یاد رکھیں کہ شہید کہلانے کے باوجود اسے غسل دیا جائے گا اور یہ میدان جنگ کے شہید سے الگ ہے, لیکن اگر ایسا مسئلہ ہو کہ اس آدمی کو غسل نہیں دیا جا سکتا, کیوں نہیں دیا جا سکتا؟ اس لیے کہ کرونا کا جو وائرس ہے اتنا خطرناک ہے کہ کوئی آدمی اسے جا کر ہاتھ لگائے تو صرف کرونا کا نہیں, کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ بعض خطرناک بیماریوں میں وفات پانے والے لوگ ہوتے ہیں جن کو براہ راست غسل نہیں دیا جا سکتا, تو ان کے لیے کیا تیمم کروایا جائے گا جیسے ویڈیو کے اندر بتایا گیا ہے؟
تو اس سلسلے میں ضابطہ یہ ہے, یاد رکھیں, اہل علم نے لکھا ہے کہ اگر آپ اسے ہاتھ لگا کر غسل نہیں دے سکتے تو اس پر سے صرف پانی بہا دیں, اگر آپ قریب جا کر پانی نہیں بہا سکتے تو پائپ یا کوئی بھی شاور وغیرہ لے کر آپ دور سے بھی اگر پانی بہا سکتے ہیں تو اس پر پانی بہا دیں, یہ بہا دینا بھی اس کے غسل کے لیے کافی ہے. لیکن اگر وہ بھی نہیں کیا جا سکتا, وہ بھی نہیں کیا جا سکتا, تب پھر فتقوا اللہ ما استطعتم کے مطابق, آپ کی استطاعت سے چونکہ باہر ہو گیا ہے تو یہ میت کو غسل دینے کا جو واجبی فریضہ ہے وہ ساقط ہو جاتا ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ تعالیٰ بندے کو اتنے ہی کا مکلف کرتے ہیں جتنی اس کے پاس استطاعت ہے. تو ایسی صورت میں ہونا یہ چاہیے کہ دور سے پانی بہا دیں, اور ہم یہ لگتا ہے واللہ اعلم, باقی ڈاکٹر بہتر بتا سکیں گے یہ, کہ کورونا کے مریض کو جب مخصوص لباس پہن کر علاج کیا جا سکتا ہے تو یہ سہولت ہونی چاہیے انتظامیہ کی طرف سے, مسلم کمیونٹی کی طرف سے, کہ جو مسلم جو مسلمان اس بیماری کا شکار ہو کر وفات پاتے ہیں مخصوص لباس پہن کر دور سے صحیح ان پر پانی بہانے کا انتظام کیا جائے, ہونا چاہیے. لیکن اگر نہیں ہو سکتا ہے, ڈاکٹروں کا ماننا ہے کہ اس کے قریب بھی نہیں جا سکتے ہیں, واقعی اگر ایسی خطرناک صورتحال ہے, تب پھر یہ غسل دینے والا فریضہ یا یہ واجبی حکم ساقط ہو جائے گا. اس کو تیمم کروایا جائے گا کہ نہیں, نہیں, تیمم شریعت اسلامیہ میں کسی میت کو تیمم کروانے کی کوئی بنیاد ہے ہی نہیں شریعت اسلامیہ کے اندر, یہ زندہ آدمی کے لیے ہے. اور آپ یہ بات بھی دیکھیں کہ تیمم جو کروایا جاتا ہے, تیمم ہاتھوں سے اور چہرے پر ہوتا ہے, ہاتھ اور چہرے پر تیمم ہوتا ہے. کسی کے کفن پہ مٹی ڈال دینا یا جو ہے اس کے جسم پر مٹی ڈال دینا یہ تیمم نہیں کہلاتا ہے. اب سوال یہ کہ اگر تیمم ہی کروانا ہے تو اس کے ہاتھ پکڑ کر ہاتھ کو مٹی لگانا اور چہرے پہ مٹی لگانا, اس سے آسان تو یہ ہے کہ بندے کو غسل دے دیا جائے, تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے کہ اس آدمی کو تیمم کروایا جائے. تو اس لیے یہ تیمم کا مسئلہ بے بنیاد ہے, واللہ تعالی اعلم, اس لیے اس سے اجتناب کیا جائے. تو مسئلہ یہ ہوگا کہ یہ شہید ہے لیکن عام شہید کے مقابلے میں ان کو غسل دیا جائے گا, اور غسل دینے کے لیے امکانی حد تک ہم کوشش کریں گے کہ ہم غسل دیں یا کم از کم پانی بہا دیں, اور اگر یہ نہیں ہو سکا تو تیمم بھی نہیں, کچھ نہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں جتنی استطاعت دی تھی ہم نے کوشش کی, اس کے بعد ان کو لے جا کر ہم تدفین کرنے کا انتظام کریں گے. یہی اسلامی شریعت کا حکم ہے, یہی اسلامی شریعت کی تفصیلات ہیں. اس لیے اس مسئلے میں جو ویڈیو وائرل کیا گیا ہے, اور ویڈیو کے وائرل کرنے کے بعد لوگوں کی طرف سے جو سوالات آ رہے ہیں, ان سوالات کے سلسلے میں یہ باریکیاں یا تفصیلات یاد رکھی جائیں, اور سوشل میڈیا پہ آنے والے ویڈیو, سوشل میڈیا پہ آنے والے کمنٹس, یا سوشل میڈیا پہ وائرل کیے جانے والے ایسے پیغامات پر اعتماد کرنے کے بجائے, دین کا کوئی مسئلہ آتا ہے تو مستند علماء کے پاس, آپ کے اپنے علاقے, آپ کی اپنی بستی, آپ کے اپنے شہر میں جو معتبر علماء ہیں, ان سے رجوع کر کے مسئلے کی صحیح صورت کیا ہے, مسئلے کی صحیح شکل کیا ہے, یہ معلوم کر لینے کی کوشش کریں. اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو دین کے مسائل کی صحیح سمجھ عطا فرمائے, اور صحیح سمجھ کے بعد اس کو اپنا کر اپنی زندگی میں ایک باعمل مومن مسلمان بن کر زندہ رہنے کی اور ایمان کی حالت میں وفات پانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے, اس وبا کو اللہ تبارک و تعالی ختم فرمائے, جان و مال کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے, ہم میں سے سب لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی محفوظ رکھے, اور جو اس میں مبتلا کر دیے گئے ان کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے, اور جن کے مقدر میں اللہ تعالی نے اسی بیماری کو موت کا سبب بنا دیا ہے, اللہ تعالی ان کی مغفرت فرمائے, اور شہیدوں کی طرح اللہ تعالی ان کو گناہوں سے پاک فرما دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.